السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جیسا کہ ہم لوگ اردو کا قاعدہ پڑھ رہے ہیں اور آج اردو کا قاعدہ میں صفحہ نمبر 14 پڑھنے جا رہے ہیں۔ صفحہ نمبر 14 پڑھنے جا رہے ہیں اور آج کا ہم لوگوں کا جو لیسن چلے گا وہ لیسن نمبر یعنی سبق نمبر 21 چلے گا۔ سبق نمبر یا لیسن نمبر جو چلے گا وہ 21 چلے گا۔ تو آئیے آج کا سبق شروع کرتے ہیں اور آج کچھ نئی الفاظ کو سیکھتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہاں سے یہاں تک کچھ الفاظ دیے گئے ہیں اور انہی الفاظ کے ذریعہ یہاں پر نیچے میں ان کے جملے بنائے گئے ہیں، ان کو ہم لوگ پڑھیں گے۔ تو چلیے پڑھتے ہیں۔ ٹے زیر ٹی، ٹے زیر ٹی کاف ٹے زبر کٹ، ٹی کٹ، ٹے زیر ٹی کاف ٹے زبر کٹ، ٹکٹ، ٹکٹ، شین زیر شی، کاف نون زبر کن، شیکن، شین زیر شی، کاف نون زبر کن، شیکن، شیکن، کاف رے زیر کر، کاف رے زیر کر، چے، کرچ، کرچ، کاف رے زیر کر چے، کرچ، کرچ، پے رے زیر پر، پے رے زیر پر، چے، پرچ، پے رے زیر پر، چے، پرچ، الف پیش او، جیم ڈال زبر جڈ، اوجڈ، اوجڈ، الف پیش او، جیم ڈال زبر جڈ، اوجڈ، اوجڈ، میم پیش مو، خے لام زیر خل، خے پیش خو، دال الف زبر دا، خے خدا، لام زیر خل، خے پیش خو، دال الف زبر دا، خدا، چے پیش چو، غین لام زبر غل، چغل، چے پیش چو، غین لام زبر غل، چغل، چغل۔ اب یہاں پر دیکھیے جو اوپر ہم لوگ الفاظ پڑھے ہیں انہی الفاظ کو ملا کر ایک دو الفاظ ملا کر جملے بنائے گئے ہیں۔ پے رے زیر پر، چے، پرچ، یہاں پر چے ہم لوگ کو یہاں پر ساکن کر دے رہا ہے۔ چے کو ہم لوگ چے بھی بول سکتے ہیں یا چے موقوف بھی بول سکتے ہیں۔ موقوف میں کیسے ہم لوگ بولیں گے؟ پے رے زیر پر، چے موقوف، پرچ، یا صرف آپ ایسے پڑھ سکتے ہیں پے رے زیر پر، چے، پرچ، دال واپس دو، دال واپس دو، پرچ دو، پرچ دو، الف پیش او، جیم ڈال زبر جڈ، اجڈ، الف پیش او، جیم ڈال زبر جڈ، اجڈ، نون ہے زبر نا، نون ہے زبر نا، بے نون زبر بن، بے نون زبر بن، اجڈ نا بن، اجڈ نا بن، چے پیش چو، غین لام زبر غل، چغل، چے پیش چو، غین لام زبر غل، چغل، چغل، سین بے زبر سب، سین بے زبر سب، سین یہ زیر سے، سین یہ زیر سے، بے پیش بو، رے الف زبر را، برا، بے پیش بو، رے الف زبر را، بورا،
चुगल सबसे बुरा, चुगल सबसे बुरा। खे तो ज़बर खत, खे तो ज़बर खत। पे रे ज़बर पर, पे रे ज़बर पर, खत पर। टे जे टी, काफ टे ज़बर कट, टिकट। टे जे टी, काफ टे ज़बर कट, टिकट। लाम ज़बर ला, गाफ अलीफ ज़बर गा, लगा, लगा। दाल वापस दो, दाल वापस दो, टिकट लगा दो। खत पर टिकट लगा दो। अलीफ सीन ज़ेर इस, अलीफ सीन ज़ेर इस। मीम ये ज़र में, नून गुन्ना, में, इस में। सीन ज़ेर सी, काफ नून ज़ेर कन, सिकन, शिकन। शीन ज़ेर सी, काफ नून ज़बर कन, शिकन। नून है ज़बर ना, नून है ज़बर ना। डाल अलीफ ज़बर डा, लाम, डाल, डाल अलीफ ज़बर डा, लाम, डाल। इसमें शिकन ना डाल, इसमें शिकन ना डाल। ये है ज़बर यह, ये है ज़बर यह। इसको बहुत जगह ये दो तरीके से पढ़ा जाता है, ये और यह भी पढ़ता है। हिंदी में इसको यह पढ़ा जाता है, जबकि उर्दू में हम लोग इसको ये पढ़ते हैं। ये दोनों तरीके आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ये है ज़ेर ये है ज़ेर ये। काफ सीन ज़ेर किस, काफ सीन ज़ेर किस। काफ ये ज़ेर की, काफ ये ज़ेर की। काफ रे ज़ेर किर, चे, किरच। काफ रे ज़ेर किर, चे, किरच। है ये ज़बर है, है। ये किस की किरच है, ये किस की किरच है। काफ अलीफ ज़बर का, मीम, काम। काफ अलीफ ज़बर का, मीम, काम। मीम ये ज़र में, मीम ये ज़र में। नून गुन्ना, में। मीम ये ज़र में, नून गुन्ना, में। मीम पेस्मो, खे लाम ज़ेर खिल, मुखिल। मीम पेशमो, खे लाम ज़ेर खिल, मोखिल। नून है ज़बर ना, नून है ज़बर ना। है वापस हो, है वाव पेश हो। काम में मुखिल ना हो, काम में मुखिल ना हो। अब यहाँ पर देखिए 3 हरूफ वाले अल्फाज हैं, इसको भी यहाँ से यहाँ तक हम लोग पढ़ेंगे और उसके बाद भी यहाँ पर इसको कुछ 2 हरूफ 3 हरूफ मिला 2-3 अल्फाज मिलाकर क्या एक जुमला बना दिया गया है। तो आइए यहाँ पर पढ़ते हैं। मीम ज़ेर में, लाम वाव पेस्लो, मिलो। मीम ज़ेर में, लाम वाव पेश लो, मिलो। गाफ ज़ेर गी, नून वाव पेश नो, गी नो। गाफ ज़ेर गी, नून वाव पेश नो, गिनो, गिनो। पे ज़ेर पी, ये वाव पेश यू, पियो। पे ज़ेर पी, ये वाव पेश यू, पियो। सीन ज़ेर से, ये वापस यू, सियो। सीन ज़ेर से, ये वाव पेश यो, सियो। बे पेश बू, नून वापस नू, बुनो। बे पेश बू, नून वाव पेश नू, बुनो, बुनो। सीन पेश सू, नून वाव पेश नू, सुनो। सीन पेश सू, नून वाव पेश नू, सुनो, सुनो। अब यहाँ देखिए 2 अल्फाज मिलाकर एक जुमला बनाया गया है। दाल ज़बर दा, वाव अलीफ ज़बर वा, दवा। दाल ज़बर दा,
واو الف زبر وا دوا. پے زیر پی یہ واو پیش یو پیو. پے زیر پی یہ واو پیش یو پیو. دوا پیو دوا پیو. الف سین زیر اس الف سین زیر اس کاف واو پیش کو کاف واو پیش کو اس کو. سین زیر سے یہ واو پیش یو سیو سین زیر سے یہ واو پیش یو سیو اس کو سیو اس کو سیو. جیم الف زبر جا لام جال جیم الف زبر جا لام جال. بے پیش بو نون واو پیش نو بونو بے پیش بو نون واو پیش نو بونو. جال بونو جال بونو. بے الف زبر با تے بات بے الف زبر با تے بات. تے واپس تو تے واپس تو بات تو. سین پیش سو نون واو پیش نو سنو سین پیش سو نون واو پیش نو سنو. بات تو سنو بات تو سنو. ہے میم زبر ہم ہے میم زبر ہم سین یہ زیر سے سین یہ زیر سے. میم زیر می لام واو پیش لو میلو میم زیر می لام واو پیش لو میلو. ہم سے میلو ہم سے میلو. الف نون زیر ان الف نون زیر ان کاف واو پیش کو کاف واو پیش کو ان کو. گاف زیر گی نون واو پیش نو گینو گاف زیر گی نون واو پیش نو گینو گینو.